सीरी कोट की हसीन वादियों की सैर के बाद अब हम आपको लेकर चलते एक और निहायत दिलकश मकाम की तरफ, जिसे यहाँ के लोग दरा मोहट कहते हैं। दोस्तों, ये जगह वाकई कमाल है। जैसे ही आप यहाँ पहुँचते हो तो आपका सबसे पहले दिल खुश हो जाता है इसके नीले शफाफ पानी को देखकर। पानी इतना साफ है कि लगता है जैसे किसी ने कुदरती आईना बिछा दिया हो। यहाँ ना शोर है, ना हजूम, ना ही कोई रश, बस सुकून ही सुकून। इर्द गिर्द की पहाड़ियाँ, दरे और ताज़ा हवा आपको एक अलग ही दुनिया का एहसास दिलाती है। और मज़े की बात यह है कि यहाँ खड़े होकर आपको दूर तक तरबेला डैम का शानदार मंजर भी साफ दिखाई देता है, जो इस सारी खूबसूरती को और भी चार चांद लगा देता है। दरा मोहट की सबसे ख़ास बात यह है, यहाँ आकर इंसान बिल्कुल फ्रेश हो जाता है। दिल चाहता है बस यही बैठकर कुदरत के इन हसीन नज़ारों को जी भर के देखा जाए। ये वो जगह है जहाँ आकर वाकई अपनी रोज़मर्रा की परेशानियाँ भूल जाते हैं। तो चलिए आइए आपको लेकर चलते हैं जन्नत जैसे मकाम की सैर पर और दिखाते हैं आपको सब कुछ जो अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो इंशाअल्लाह ताला आज हम आपको दरा मोट का खूबसूरत विज़िट करवाएंगे। बहुत खूबसूरत दरें, तो मेरे साथ रहिएगा। आज हमारा फिर से एक और ख़ूबसूरत व्लॉग होने वाला है, तो आइए चलते हैं। ये जी आप जैसे ही आते हैं ये जामे मस्जिद बिलाल, और ये अंदर वाली रोड है, देख रहे सिटिंग एरिया भी बनाया हुआ है। ये जो रास्ता है ये दरे की तरफ जा रहे हैं। राशिद भाई, दरे का क्या नाम है? दरा मोट दरा, ये वाला रास्ता है। इंशाल्लाह अभी हम आगे जाएंगे। और आज का हमारा वैसे ही प्लान यही था, सिरी कोट आप दोस्तों को दिखाया और दरा मोट दरा। सिरी कोट बाज़ार से जब आप तकरीबन 5 किलोमीटर का फासला तय करते हैं तो आपके सामने एक निहायत खूबसूरत और पुरसकून जगह पर हज़रत बिलाल मस्जिद आती है। ये मस्जिद ना सिर्फ इबादत की जगह है बल्कि इसके इर्द गिर्द का माहौल भी दिल को सुकून देता है। बिल्कुल इसी मस्जिद के साथ दाएं जानिब एक तंग मगर दिलकश रास्ता निकलता है जो आपको लेकर जाता है दरा मोहट की तरफ। ये रास्ता चाहे छोटा और तंग हो मगर इसकी अपनी अलग ही खूबसूरती है। जैसे ही आप इस पर सफ़र शुरू करते हैं तो हर मोड़ पर एक नया मंजर, एक नया नज़ारा आपका इंतज़ार कर रहा होता है। कई पहाड़ियाँ नज़र आती है, कई नीचे वादियाँ, कहीं आपको सब्ज़े से ढके हुए डेलवान दिल मोह लेते हैं। यूँ लगता है जैसे कुदरत ने हर मोड़ पर कोई नया तोहफा रखा हो। और अगर आप गाज़ी की तरफ से आ रहे हों तो वहाँ से भी ये रास्ता नहायत दिलचस्प है। गाज़ी से सिरी कोट तक करीबन 13 किलोमीटर का सफ़र है, और वहाँ से जब आप अंदर की तरफ मुड़ते हैं तो ये सारा एरिया अपनी एक अलग ही दुनिया दिखाता है। पहाड़ों की खामोशी, हवा की ठंडक और रास्ते की दिलकशी आपको बार बार रुकने पर मजबूर कर देती है ताकि आप इन मनाजिर को अपनी आंखों और कैमरे में महफूज कर सके। ये रास्ता छोटा और तंग सा हो लेकिन सफ़र के शौकीन लोगों के लिए ये रास्ता एक यादगार तजर्बा है। ये देखिए ज़रा, ये पानी आ रहा है माशाल्लाह ज़बरदस्त। वो किसी ने यहाँ पर बैठकर खाना वगैरह पकाया। ऊपर बहुत खूबसूरत गांव और बड़ा प्यारा मौसम। ये आप जैसे इस रोड पे अंदर आते हैं तो इतलाए आम, ये मकामी हजरात माहीगीर कश्ती मालकान मतवज्जो। इसके साथ ही मस्जिद सलमान फारसी का बोर्ड लगा है। इसके साथ आपने नीचे लेफ़्ट साइड होना है, यहाँ पर दरा मोहट है और यहीं पर आपको गाड़ियाँ मिल जाएंगी। ये याद रखिए कि आगे नीला सा कंटेनर खड़ा हुआ है, इस कंटेनर से पहले यहाँ नीचे आपने जाना है, बल्कि ये आगे जाकर रोड ख़त्म हो जाती है। मस्जिद सुलेमान फारसी वाला चौक यहाँ के लोगों में ज़ीरो पॉइंट के नाम से जाना जाता है क्योंकि एक मरकज़ी मकाम है जहाँ से मुख्तलिफ रास्ते निकलते हैं, जबकि इर्द गिर्द का इलाका और बस्ती मकामी तौर पर मोहल्ला मटरांडू कांडो के नाम से मशहूर है, जिसे लोग इसी नाम से पहचानते हैं। वाह माशाल्लाह। ये जी यहाँ पर खेत भी नज़र आ गए हैं। सलीम भाई काफ़ी स्पीड में जा रहे हैं। अच्छा, एक मकामी मिल गए हैं, उनसे हमने कहा नीचे ज़रा जाना है। कहते हैं नीचे जाएं, किश्तियाँ भी खड़ी हैं तो देखते हैं। पानी का कलर यहाँ पर चेक करें कितना मज़ेदार है। ये जी हम नीचे आ गए हैं और यहाँ से दो दर है, ये अलग दर है और ये आपको नज़र आ रहा है ये मज़ेदार दरा, ये अलग दर है। वाह वाह जी वाह, नीचे तो लोग भी बैठे हुए हैं जी माशाल्लाह। ये है जी यहाँ का मज़ेदार बोर्ड का खूबसूरत दरख्त। और ये अता भाई, पता नहीं अता भाई क्या कर रहे हैं जी?
انجوائے بکریوں کے ساتھ بیٹھ کے انجوائے کر رہے ماشاء اللہ. دادا جی یہ ہے جی درہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت پوائنٹ ہے. یہ یہاں کا دیکھیے ذرا کیسا زبردست خوبصورت پوائنٹ ہے. یہ دیکھیں کشتیاں کھڑی ہیں یہاں پہ, کوئی بھی یہاں پر آنا چاہے تو آرام سے آ سکتا ہے. اور ابھی ہم جائیں گے آگے کشتیوں میں بیٹھ کے, وہ دوست بیٹھ رہے ہیں, پھر آگے جائیں گے انشاءاللہ. یہاں دوروں میں گھوم پھر کے آپ کو دکھاتے ہیں. ہمارا کیپٹن صاحب ماشاءاللہ کیپٹن صاحب ہاتھ بھی توڑوا چکے ہیں, اور یہ لگتا ہے کیپٹن کے بھائی ہیں, چھوٹا کیپٹن. اچھا دوست ہے آپ کو. ارے جی بندے ہمارے بیٹھ گئے کشتی میں, راشد بھائی بھی بیٹھ گیا, میں بھی بیٹھتا ہوں, اور انشاءاللہ ان دروں کو تھوڑا ایکسپلور کرتا ہوں. یہ تو سفر ہم نے سٹارٹ کر دیا الحمدللہ. اب دعا پڑھیں گے سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین ان الی ربنا لمنقلبون. اور خوبصورت درے میں اس وقت ہم سفر کر رہے ہیں. یہ جو ہمارے کیپٹن صاحب ہے وہ فرما رہے کہ آج آپ کو یہاں پر خوبصورت جگہ دکھا. تو یہ جو ہمارا تھوڑا سا ٹور بھی ہے, بھی بہت پیارا ہے ماشاءاللہ, اور ہم انجوائے کرتے ہوئے آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہمارے لیے جیکٹس نکال رہا ہے لڑکا. جیکٹ بہت ضروری ہے, لائف جیکٹس. اس درے کا حسن واقعی لاجواب ہے. جیسے جیسے ہم تربیلا کی طرف بڑھتے جا رہے تھے پانی کا رنگ اور زیادہ خوبصورت ہوتا جاتا ہے. کبھی یہ نیلا دکھائی دیتا ہے, کبھی ہلکا سا سبزی مائل, اور کبھی دھوپ کی روشنی میں سنہری جھلک لیے ہوئے. یوں لگتا ہے جیسے پانی گرگٹ کی طرح اپنا رنگ بدل رہا ہو. آج موسم بھی کمال کا تھا, ہوا میں خنکی اور فضا میں ایک الگ سی تازگی تھی جو اس منظر کو اور بھی دلکش بنا رہی تھی. البتہ یہ ایک بات کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے, چونکہ ان دروں میں مقامی آبادی موجود ہے, اسی لیے یہاں جتنے بھی کشتی والے ہیں وہ سب مقامی لوگ ہیں. وہ اپنی محنت سے روزی کماتے ہیں اور ان کی اپنی ثقافت اور روایات ہیں. فوٹوگرافی اور ویڈیوگرافی کے دوران ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہم کہیں بھی جائیں تو وہاں کے مقامی لوگوں کے رسم و رواج اور اقتدار کا احترام لازمی ہے. یہی تہذیب اور یہی خوبصورتی اور یہی اس سفر کو یادگار بناتی ہے. لہٰذا جب بھی آپ ان دروں میں آئیں اور کشتی کی سیر کریں تو ان روایات اور مقامی اقتدار کا خیال ضرور رکھیں. اس سے نہ صرف مقامی لوگ خوش ہوتے ہیں بلکہ آپ کے سفر کا تجربہ بھی اور زیادہ خوبصورت اور پرامن بن جاتا ہے. ایک اور ضروری بات یہاں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. جب بھی آپ کشتی پر سفر کرنے لگے تو سب سے پہلے کشتی والے سے لائف جیکٹ کی ڈیمانڈ ضرور کریں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کشتی والے کہتے ہیں جی ہمارے پاس لائف جیکٹس ہیں, لیکن جیسے ہی آپ کشتی پر بیٹھتے ہیں اور تھوڑا سا سفر کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ حقیقت میں ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا. اس وقت دل میں ایک عجیب سا خوف آ جاتا ہے. ہمارے ساتھ تو ایک بار حادثہ بھی ہو چکا ہے, اسی لیے اب ہم خاص طور پر اس چیز کا خیال رکھتے ہیں. پانی جتنا خوبصورت اور پرسکون لگتا ہے اتنا ہی خطرناک بھی ہو سکتا ہے. بس ذرا سی لاپرواہی کبھی بڑا نقصان کر سکتی ہے. لہٰذا میرا آپ سب کو یہی مشورہ ہے جہاں بھی جائے چاہے یہ درے ہو یا کوئی اور جگہ, کشتی پر بیٹھنے سے پہلے کنفرم کریں کہ لائف جیکٹس واقعی موجود ہے اور آپ کو پہنائی جا رہی ہے. اپنی حفاظت سب سے پہلی ترجیح ہونی چاہیے. جب آپ سیف ہوں گے تو ہی آپ اس قدرتی حسن کو سکون کے ساتھ انجوائے کر سکیں گے. جا رہے ہیں 3 مہینے یہاں پر پانی ہوتا ہے, جولائی, اگست, سپٹمبر. زبردست آگے میں بیٹھ گیا ہوں اس کشتی کے اور انجوائے کر رہا ہوں. اور ابھی یہاں پر بالکل تربیلا جو ہے وہ کھل گیا ہے, سمندر نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ زبردست. اور بڑی عجیب بات آپ دوستوں کو بتاؤں کہ آگے لانچ کھڑی ہے, ادھر کوشش کرتے ہیں تھوڑی سی ویڈیوز بنا لیتے ہیں. باقی ہے تھوڑا سا پھر وہی دوبارہ مغالتا وہ لائف جیکٹ والا. لائف جیکٹ گھر میں پڑی بھی تھی, اصل میں ہمارا یہاں آنے کا پروگرام نہیں تھا, یہ پروگرام ہمارا راستے میں بنا سری کوٹ کے بعد. بہرحال بہت انجوائے کیا ہم نے. اور یہ جو لانچ کھڑے ہیں یہاں تک ہماری ان سے بات ہوئی تھی 2000 میں, صرف 2000 میں, تقریباً یہاں تک ہمیں 35 منٹ لگے. اب ہم واپس جا رہے ہیں.
اب دیکھتے ہیں کہ یار ایک دو درے آپ کو اور دکھاتے ہیں, وہ دیکھنے کے بعد پھر انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے. ان دروں میں رہنے والے لوگوں کی زندگی کا انداز بھی کمال کا ہے. جس طرح شہروں میں لوگ اپنی روزمرہ ضروریات کے لیے گاڑیاں استعمال کرتے ہیں, بالکل اسی طرح یہاں کے لوگوں کے پاس کشتیاں ہیں. یہی کشتیاں ان کی سواری بھی ہے اور ذریعہ معاش بھی. ان کے لیے کشتی ایسے ہی ہے جیسے ہمارے لیے گاڑی. یہاں نہ صرف مقامی لوگ اپنی روزمرہ زندگی میں کشتیوں کا استعمال کرتے ہیں, بلکہ سیاح بھی بڑی تعداد میں آ کر ان دروں کی خوبصورتی کو کشتی کی سیر کے ذریعے انجوائے کرتے ہیں. اگر آپ کے پاس زیادہ وقت ہے اور آپ لمبا سفر کرنا چاہتے ہیں تو یہ کشتی والے آپ کو یہاں سے دربن اور پھر آگے حسن زئی اور تھاکوٹ تک بھی شاندار سفر کرا سکتے ہیں. یقین مانیں یہ سفر عام راستوں سے کہیں زیادہ یادگار اور دلچسپ ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پر قیام کرنا ہو تو یہ مقامی کشتی والے آپ کو عارضی رہائش بھی فراہم کرتے ہیں. کچھ جگہوں پر ان کے چھوٹے چھوٹے گھر یا جھونپڑیوں میں آپ رات گزار سکتے ہیں, اور اگر آپ ایڈونچر کے شوقین ہیں تو اس درے کے کناروں پر کیمپنگ بھی کر سکتے ہیں. رات کو جب پانی کی لہروں کی آواز, ٹھنڈی ہوا اور آسمان پر جھملاتے تارے ایک ساتھ مل کر ایک منظر بناتے ہیں تو وہ لمحہ کبھی نہ بھولنے والا ہوتا ہے. یہ جی ہم اتر آئے ہیں اور یہ تھا ہمارا آخری سٹاپ. جا کے اب ان سے پانی پیتے ہیں. یہاں گھر شہر ہے تو تھوڑا ڈرون شرون اڑانے پہ پابندی ہے. بہرحال مزہ آیا, بہت انجوائے کیا ہم نے. جی تو دوستو یہ تھا درہ موہٹ کا خوبصورت سفر. تھوڑی سی ہمارے ساتھ مسٹیکس ہی ہوئی. بہرحال انشاءاللہ کسی دن آپ کو دوبارہ اس خوبصورت علاقے کا دوبارہ پھر سے وزٹ کروائیں گے. یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ. امید ہے آپ دوستوں کو پسند آئے گا. اللہ حافظ.